تیری محفل کو گھر مانے آئے ہیں تیرے دیوانے تو شمع ہے ہم پروانے تیری محفل کو گھر مانے آئے ہیں تیرے دیوانے تو شمع ہے ہم تخت یہ تیرا عرش لائے عرش کو بے ایک پیام صاحب پڑھدا ہاں جی تو نارا مارے کو اگے حالت تے کرے باقی مستقان بہار کی محفل ہر سکول کھلا چمک کمار مصرے تو مصرا میں پڑھی جانا بھائی ایک مصرا بھی ہے میرا روح آدھا پیا ہے اتا او بٹھانا دربار جڑے جڑے تو انبیاء نے ایک بڑی عجیب چیز کے پاس ہے انہوں نے اشارہ کیتا ہوا ہے صدیوں بعد عباس کے رخ پہ آج ہنسی ہے پوری اترے ٹھیک ہے سر جی ہاں کیا بات ہے
اگر یہ شیر والا پڑھا جا کچھ دیر بچائی ودی صدیوں بعد عباس کے روح پر آج حسین